السلام علیکم میرا نام عظیم بیگ ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کچن وت عظیم آج ہم کوفتہ کری بنا رہے ہیں آلو کوفتہ جو کہ ایک بہت اچھی اور مزیدار ڈش ہوتی ہے اور سب سے پہلے تو یہ انگریڈینٹس ہیں وہ آپ نوٹ کر لیں جس میں ہم نے بنے ہوئے چنے لیے ہیں جن کو پیس کے باریک پاؤڈر بنا لیا ہے اس میں ادرک جائے گا تقریباً دو ٹیبل سپون ہم نے لیے ہیں یہ لہسن ہے وہ بھی تقریباً پسا ہوا ہے اور ہم نے یہ بھی تقریباً دو ٹیبل سپون لے لیے ہیں لال مرچ ہیں ایک ٹیبل سپون آپ کے لیے لکھا ہے لیکن ہم نے زیادہ ڈالی ہے گرم مسالہ ہے یہ بھی تقریباً ایک ٹیبل سپون کے قریب ہم ڈالیں گے اس میں نمک حسب ذائقہ آپ ڈال لیں جتنا آپ ڈالنا چاہیں اور یہ ہری مرچیں ہیں جن کو ہم نے موٹا موٹا چاپ کیا ہوا ہے زیادہ بریک چاپ نہیں کیا ہے اس کے بعد ہمارے پاس ہرا دھنیا سیلنٹرو یہ ہم نے تقریباً ایک بڑا کپ بھر کر کے ہم نے لیا ہے یعنی ایک یا یعنی دو بنچ لیے ہیں چکن کا گوشت تقریباً ہم نے لیا ہے چار سے پانچ کلو ہے اور یہ پیاز ہم نے مسالے کے تڑکے کے لیے ہم نے سالن کے تڑکے کے لیے لیے اس کے ساتھ ہی ساتھ اس میں چھ عدد انڈے جائیں گے یہاں ہمارے پاس یہ جو گوشت تھا اس کو ہم نے کچھ تھوڑا سے کٹ لگا لیے تھے چھوٹے پیسز کر لیے ہیں تاکہ چوپر میں آسانی کے ساتھ چل سکے اور یہ چوپر کے ذریعے ہم نے اس کا قیمہ بنا لیے اب اس کے اندر ہم یہ ساری چیزیں اس میں ایڈ کریں گے جس جیسے کہ ہم نے اس میں ہوا بیسن جو ہے وہ ہم نے ڈال دیا ہے ہری مرچیں جو ہم نے چوپ کی ہوئی تھی تقریباً درمیانے سائز میں یہ ہم نے ڈال دی ہیں لال مرچوں کا پاؤڈر ہے یہ بھی اس میں ایڈ دیں اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر یہ ادرک جو کٹی ہوئی ہے تقریباً تھوڑی سی باریک ہم نے کٹی ہوئی ہے یہ ڈال دیں اور لہسن ڈال دیں یہ بھی کٹا ہوا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ گرم مسالہ بھی اس میں ایڈ کر دیں اور نمک وہ بھی اپنے ذائقے کے حساب سے آپ اس میں ڈال سکتے ہیں کم زیادہ جتنا بھی کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر بہت سارا ہرا دھنیا ہم اس میں ڈالیں گے اس سے ایک تو ٹیسٹ بھی بہت اچھا آتا ہے اور اس کی شکل بھی بڑی اچھی نکل آتی ہے تو یہ سارے چیزوں کے ساتھ ساتھ ہم نے اس میں چھ انڈے توڑ کے وہ بھی اس میں مکس کرنے ہیں یہ جو ہم کوفتہ بنا رہے ہیں یہ کوفتہ اصل میں لفظ جو ہے یہ ایران ایرانی ڈش ہے بیسکلی یہ نہ انڈیا کی ہے نہ پاکستان کی ہے یہ پرشین ڈش ہے ڈش ہے اور کوفتے کے ان کے ہاں معنی ہوتے ہیں پسی ہوئی چیز یعنی پسی بھی گوشت کے لیے اور گوشت کی بالز یا جو اس کے کوفتے کی جس طرح سے گول گول ہم بناتے ہیں بالز اس کو یہ لوگ کوفتہ کہتے تھے اور تھوڑی سی تبدیلی کے ساتھ ویسے تو کوفتن اس کا نام تھا لیکن تھوڑی تبدیلی کے ساتھ اس کو سارے جو خطے کے لوگوں نے جس میں انڈیا پاکستان وغیرہ شامل ہیں تو انہوں نے اس کو کوفتے کے نام سے اپنا لیا اور یہ لفظ اب یہاں پر ایک ان کا اپنا ہمارا اپنا بن گیا یہ ہم نے کوفتے بنا لیے ہیں سارا وہ سب چیزیں مکس کر کے آپ دیکھ رہے ہیں جس طرح سے بھی مکس کی ہے تو اس میں بتانے کی تو کوئی بات تھی نہیں اور اب ہم اس کے سالن کے تیاری کریں گے اس کے لیے ہم نے ایک پتیلی لے کے اس میں ایک کپ تیل ڈال دی ہے اور یہ جو پیاز اس میں کاٹ کے ہم نے رکھی ہوئی تھی یہ ایسی کے لیے تھی اور اس کو ڈال کے اپنے پیاز کو تھوڑا سوٹے کرنا ہے جلانا نہیں ہے بس اس کو تھوڑا سوٹے کر کے اس میں اپنے ادرک لہسن کا پیسٹ ایک ایک چمچ وہ ڈال دیا ہم نے اس میں تھوڑی ہلدی یعنی کہ ٹرمرک ڈال دی ہے ساتھ ہی ساتھ اس میں نمک شامل کر دیں تو یہ ذرا پیاز اور جو چیزیں ہیں وہ اچھی بن جاتی ہیں نمک اگر پہلے سے شامل کر دیں تو پیاز پانی چھوڑ دیتی ہے یہ ہم نے ٹماٹر کی پیوری بنائی ہے تقریباً آدھا کلو ٹماٹر آدھا کلو سے زیادہ ٹماٹر تھے ان کو ہم نے چھیل کے اور گرینڈر میں پیس لیا ہے اور پیس کر کے اس کو سالن میں شامل کر دیا ہے اس کی تھوڑی سی بنائی کریں گے تاکہ ایک اچھا سا ذائقہ اس میں نکل آئے اسی اسٹیج پر تھوڑا سا بننے کے بعد اس کے اندر مسالے ڈالیں گے یہ ہم نے پسا وزیرہ ڈالا ہے اس میں سوری گرم مسالہ ڈالا ہے اور اس کو مزید اس کو اپنے تھوڑا سا بھوننا ہے تاکہ یہ اچھی طرح سے تھوڑا اس کا ڈی ڈیہائڈریشن ہو جائے پانی ذرا نکل جائے تھوڑا خشک ہو جائے تاکہ اگلے اگلی اسٹیج جو ہے وہ اس کے اندر اس میں آپ شامل کر سکیں جو بھی ہم نے شامل کرنا ہے اس میں اب ہم تھوڑا سا بھوننے کے بعد اس کے اندر ہم نے جو آلو تھے سوری میں آلو دکھانا بھول گیا تھا اپنی پوری ریسپی کے اندر تو آلو بھی تقریباً ہم نے اس کے اندر ایک کلو کے لگ بگ اپنے اس میں آلو ڈالے ہیں اور یہ جتنا قیمہ تھا اس کے سارے کوفتوں سے یہ نہیں بنا رہے ہیں بلکہ آدھا قیمہ جو تھا نا ہم نے وہ نیکس ٹائم کے لیے نکال کے رکھ لیا ہوا ہے اور جو باقی جو آدھا تھا اس کے کوفتے بنا کے تو اس میں ایڈ کریں گے آلو ڈالنے کے بعد تھوڑا سا بھون کے اس کے اندر ہم نے پانی ڈال دیا ہے تاکہ شوربت بن جائے یہ شوربے والے جو کوفتے ہیں یہ چاولوں کے ساتھ بہت مزا کرتے ہیں بہت مزا آتا ہے اس کو کھانے کا اور زیادہ اگر گاڑھا رکھیں تو پھر وہ چاولوں کے ساتھ تھوڑی سی دشواری ہوتی ہے وہ نہیں کھائے جاتے ہیں مزے سے تو یہ کافی سارے ہم نے کوفتے اس میں بنا لیے ہیں آلو کوفتے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بہت مزے کے ہوتے ہیں اور جس ٹیکنیک سے ہم بناتے ہیں یہ باریک پیس کے اور اسی طرح سے جو ہم گوشت والے بناتے ہیں مٹن وغیرہ کے یا گائے کے گوشت کے وہ بھی اسی طریقے سے بہت اچھے بنتے ہیں تو تھوڑا سا اس میں فرق ہوتا ہے مصالحوں کا تو یہ ہمارے آلو کوفتہ تقریباً بالکل تیار ہو گیا ہے بن کے اور اب ہم اس کو انجوائے کریں گے آپ بھی کوشش کریں کہ اس کو بنائیں اور یہ نان کے ساتھ بھی بہت اچھے لگتے ہیں اور روٹی سے بھی یہ دیکھیں یہ بالکل سافٹ اور بہت نرم کوفتے ہوتے ہیں بہت بہت مزے کے ہوتے ہیں یہ تو جو عام دوسرے طریقے سے لوگ قیمے سے بناتے ہیں وہ ذرا موٹا قیمے سے نا اچھے نہیں بنتے ہیں اس طرح یہ بہت اچھے بن جاتے ہیں اور آخر میں اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو برائے مہربانی اسے سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکون بھی دبا دیں اور آل کے ساتھ سلیکٹ کر لیں اور ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی خدا حافظ